محمد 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 رسول الله رسول الله رسول الله محمد رسول الله محمد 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 رسول الله رسول الله رسول الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے دوستو, خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. جیسا کہ ہم نے آپ کو اپنی ویڈیو میں یہ بتلایا تھا کہ مجاہدات ختم نبوت نے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر کر کے اور ہماری الحمدللہ جو علمی بحثیں ہیں اور جو مناظرے ہیں ان میں بری طرح شکست کھانے کے بعد یہ وتیرہ اپنایا کہ یہ دوڑے یوٹیوب کے پاس اور جھوٹی شکایتیں کر کر کے انہوں نے ہماری ویڈیوز جو ہیں یہ دیکھیں کوئی 12 کے قریب ویڈیوز ڈیلیٹ کروائیں. اس وجہ سے ہم نے الحمدللہ اب یہ باقاعدہ منصوبہ بنایا ہے پوری حکمت عملی کے ساتھ کہ ہم انہی ویڈیوز کو انشاءاللہ دوبارہ یوٹیوب پر اپلوڈ کریں گے. پہلے دوستو, ہم آپ کو صرف یہ یاد کروا دیں کہ کیونکہ مجاہدات ختم نبوت نے یہ رونا دھونا انہوں نے رویا تھا یوٹیوب کے سامنے کہ ان کی پرائیویسی متاثر ہو رہی ہے ہماری ویڈیوز کی وجہ سے, جو کہ آپ کو بھی پتہ ہے صرف جھوٹا بہانہ تھا. اصل میں یہ کہ ان کی عزت متاثر ہو رہی ہے, ان کی بے درپے شکستوں سے یہ لوگ بخلا گئے ہیں. تو اس لیے میں جو آپ کو یہ بتلانا چاہتا تھا کہ ان اس ویڈیو میں ہم نے جہاں جہاں پر بھی ان مجاہدات کا نام یا ان کا کوئی امیج یا کوئی بھی ہمیں یہ ہے کہ جس کے اوپر یہ پھر دوڑیں گے یوٹیوب کی طرف, ہم نے اس بات کو ایک پوسٹ کے ساتھ ہم نے کور کر دیا ہے. تو ہم آپ کو بتلا رہے ہیں تاکہ آپ حیران نہ ہوں کہ یہ پوسٹ کیوں یہاں پہ لگ گئی ہے. اس ویڈیو کے ساتھ ہم نے باقاعدہ ایک لنک نیچے دیا ہے ڈسکرپشن میں, وہاں پہ اس کو کلک کریں تو سارے جو حوالہ جات ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ آپ کے سامنے کھل جائیں گے. امید ہے کہ اس ویڈیو کو آپ خود بھی دیکھیں گے, اس سے فائدہ اٹھائیں گے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے اس ویڈیو کو. ہمارے چینل کو آپ خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسرے احمدی بھائیوں کو بھی ضرور یہ کہیں کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ضرور خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسروں کو بھی کہیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ جو علمی جو ویڈیوز ہیں وہ حوالہ جات سمیت آپ کو پہنچا سکیں. تو اس کے ساتھ ہی دوستو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. پہلے دوستو, خاکسار نے اس وقت یہ دو ویڈیو کلپ بھی وہاں پر لگائے اپنے لیکچر کے دوران, وہ بھی خاکسار آپ کو سناتا ہے. لوگوں نے اپنے نبی کو دیکھا, نبی نے اپنے صحابہ کو دیکھا. بیمار نبی, بیماریوں کے اندر گھرا ہوا رسول, علی اور حبل کے کندھوں میں ہاتھ رکھ کر اللہ کے نبی جا رہے اور اللہ کے نبی کی پاؤں کی انگلیاں موڑی ہوئی زمین پر گھسڑتی ہوئی جا رہی. اللہ کے نبی بیماری سے اتنے کمزور ہو گئے کہ اپنے قدموں کے بل پر چل بھی نہیں سکتے. نبی اپنے صحابہ کو دیکھ رہے, صحابہ اپنے نبی کو دیکھ رہے اور مسجد نبوی رونے کی آواز سے گونج رہی. آپ اپنا ہاتھ ٹھنڈے پانی کے اندر ڈالتے ہیں, موت کی تکلیف ہے, موت کے لمحات ہیں, ٹھنڈے پانی میں ہاتھ ڈالتے ہیں پھر ہاتھ کو نکال کے اپنے چہرے انور پہ پھیر لیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی عائشہ فرماتی ہے, جتنی موت کی تکلیف میں نے رسول اللہ پر دیکھی اتنی تکلیف میں نے اور کسی پر نہیں دیکھی. جی پیارے دوستو, یہ دو کلپ ہم نے وہاں پہ لگائے تھے
جو ہے، کیونکہ انہوں نے، مولانا نے بہت اچھے انداز میں جو ہمارے پیارے نبی کی وفات کے واقعات ہیں وہ اپنی اس تقریر میں پیش کیے تھے۔ اس دوران میں جلدی جلدی گزر جاتا ہوں، جیسا کہ میں نے بیان کیا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر میں بھی اپنے اہل عیال کو تیار کروا رہے تھے کہ وفات کا وقت قریب ہے۔ چنانچہ یہ آتا ہے کہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ انہی دنوں ازواج مطہرات میں سے حضرت ام حبیبہ اور حضرت ام سلمہ نے آپ کے پاس حبشہ کے خوبصورت گرجے کا ذکر کیا، تو اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہود و نصارہ پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے کہ انہوں نے اپنے نبیوں کے مقبروں کو سجدہ گاہیں بنا لیا ہے، میں تمہیں ایسا کرنے سے منع کرتا ہوں۔ گویا کہ اشارہ بھی دے دیا کہ میری وفات کا وقت قریب ہے۔ پھر اسی طرح حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن، یہ بیان کیا جاتا ہے، اپنی بیٹی کو، اپنی پیاری بیٹی کو جو ہے اپنے پاس بلایا، اور جب آپ آئیں تو آپ نے ان کو اپنے قریب کیا اور آپ کے کان میں کچھ کہا، تو وہ، تو آپ یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ رونے لگی۔ پھر دوبارہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ بیان کیا تو آپ ہنس دیں۔ تو یہ واقعہ بعد میں جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عائشہ نے ان سے پوچھا کہ کیا بات تھی، کیا بتلایا تھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، تو حضرت فاطمہ نے یہ بتلایا کہ پہلی بار مجھے بتلایا تھا ہمارے پیارے نبی نے کہ آپ اسی مرض سے انتقال فرما جائیں گے، اور دوسری دفعہ پھر یہ بتلایا کہ اہل بیت میں سب سے پہلے آپ مجھ سے آ کر ملو گی۔ تو گویا میں یہ کہنا یہ چاہتا ہوں، بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ اس بیماری کا جو ایک جو ہے جو اثر، وہ یہ ہوا کہ جو اہل بیت تھے وہ بھی تیار ہو گئے اپنے پیارے نبی کی جدائی سے متعلق، بالکل تیار ہو گئے، ان کو پتہ چل گیا کہ ہمارے پیارے نبی وفات پانے والے ہیں۔ دوستو، ایک یہ بات بھی جاننے والی ہے کہ علالت کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنی دفعہ مسجد میں تشریف لے کر گئے، مسجد نبوی میں، تو یہ بیان کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کم و بیش 3 دفعہ مسجد میں تشریف لائے اور نماز ادا کی۔ ان 3 مواقع میں ایک بار حضرت عباس اور حضرت علی کے کندھوں پر سہارا لیے ہوئے نماز فجر کے لیے، اور ایک مرتبہ حضرت فضل بن عباس اور ایک خادم حضرت ثوبان کے سہارے نماز فجر کے لیے مسجد میں تشریف لائے تھے، اور 3ری دفعہ کے بارے میں واضح طور پر پتہ نہیں چل سکا کہ کس کے سہارے ہمارے پیارے نبی تشریف لائے تھے۔ پیارے دوستو، مجھے ابھی محسوس ہوا ہے کہ میں نے شاید غلطی سے یہ لیکچر کو دوران کہہ دیا کہ حضرت عباس اور حضرت علی کے کندھوں پر سہارا لیے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز فجر کے لیے تشریف لے گئے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز ظہر کے لیے تشریف لے کر گئے تھے۔ اور جب یہ بات درست ہے جو میں نے دوسری بیان کی کہ حضرت فضل بن عباس اور ایک خادم جو حضرت ثوبان تھے ان کے سہارے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کی نماز کے لیے تشریف لے گئے تھے، تو یہ میں نے کہا یہ تصحیح ہو جائے۔ پیارے دوستو، ایک اور بہت ہی اہم بات وہ یہ ہے کہ صحابہ نے ہمیں یہ بھی بتلایا ہے کہ آخری کلام ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا فرمایا۔ اس دن میں جو آخری روز ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات والا جو دن تھا، اس بارے میں حضرت علی فرماتے ہیں، جب کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بار بار غشی طاری ہو جاتی تھی، حضرت علی فرماتے ہیں، جس وقت آپ پر غرغرہ کی حالت تھی، اس حالت میں آپ یہ فرما رہے تھے، الصلاۃ وما
الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم۔ کیا مطلب؟ کہ نماز اور وہ جو تمہارے زیر نگین ہیں ان کو نہ بھول جانا۔ گویا یہ تعلیم کے لحاظ سے یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری کلام تھا۔ دعا کے لحاظ سے یہ بیان کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری کلام تھا، اللہم لا تجعل قبری وسنا، اللہم لا تجعل قبری وسنا، یعنی کہ اے میرے اللہ میری قبر کو شرک کی جگہ نہ بنا دینا۔ اور جو سب سے آخری جو الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ادا فرمائے وہ آپ نے ضرور سنے ہوں گے، فر رفیق الاعلیٰ بالجنہ، فر رفیق الاعلیٰ بالجنہ۔ تو یہ تھے جو آخری الفاظ تھے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ میرے دوستو، ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ یہ دیکھیں، باوجود اس کے کہ آپ کا یہ سمجھیں کہ آخری روز تھا، یہ میں نے ابھی روایت لگائی ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ جس رات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوت ہوئے ایسی کوئی رات مجھ پر کبھی نہیں گزری۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار پوچھ رہے تھے، اے عائشہ کیا فجر طلوع ہو گئی ہے؟ میں کہتی رہی نہیں، حتیٰ کہ بلال نے صبح کی اذان دی اور پھر آئی اور عرض کیا، السلام علیکم یا رسول اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نماز کا وقت ہو گیا ہے، اللہ آپ پر رحم کرے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یہ کون ہے؟ میں نے کہا بلال ہے۔ تو آخری دن بھی جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز کی فکر تھی، اور اسے آگے ہی جو مروی ہے اسی صفحے پہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا، آپ جان کنی کے عالم میں تھے، آپ کے پاس پیالہ رکھا تھا جس میں پانی تھا، آپ اس میں بار بار ہاتھ ڈبو کر اپنے چہرے پر مر رہے تھے اور یہ دعا کر رہے تھے، اے اللہ میری مدد فرما موت کی سختیوں سے، اے اللہ میری مدد فرما موت کی سختیوں سے۔ دوستو، یہ جو اگلی حدیث میں نے لگائی یہ اس کا میں جلدی جلدی پڑھ دیتا ہوں، اور جو بیان میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ بیماری نے اور وہ بیماری کی وجہ سے کمزوری نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم مبارک پر کس حد تک اثر کر دیا تھا۔ اس میں جیسا کہ میں نے ہائی لائٹ کیا ہے، لکھا ہے، اتنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مرض میں کچھ کمی محسوس کی اور دو آدمیوں کا سہارا لے کر باہر تشریف لے گئے، گویا میں اس وقت آپ کے قدموں کو دیکھ رہی ہوں کہ تکلیف کی وجہ سے لڑکھڑا رہے ہیں۔ لیکن یہ دیکھیں، اتنی تکلیف میں، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ٹھیک طرح چلا نہیں جا رہا تھا، دو آدمیوں کا سہارا لے کر جا رہے تھے، لیکن کہاں جا رہے تھے؟ مسجد میں جا رہے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جی پیارے دوستو، یہ دیکھ لیں جو اگلی جو میں نے حدیث لگائی ہے مشکات سے، اس میں واضح طور پر یہ بیان کیا گیا ہے کہ موت کا فرشتہ ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہمراہ حاضر ہوا، اور ہمارے پیارے نبی کی کیا ہی شان تھی، اور حاضر ہو کر کیا اس نے کہا؟ اس نے کہا، آپ سے پہلے کسی آدمی سے نہ میں نے کبھی اجازت طلب کی ہے اور نہ ہی آپ کے بعد کسی آدمی سے طلب کروں گا۔ یعنی یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ یہ موت کا فرشتہ ہے اور کبھی یہ کسی سے یہ اجازت طلب نہیں کرتا، لیکن کیا آپ اسے اجازت دیتے ہیں کہ آپ کی جو ہے وہ روح قبض کر لے؟ سبحان اللہ، کیا مقام تھا، کیا مقام ہے ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
جی پیارے دوستو، اس کے بعد جو سب سے جو آخری ٹاپک تھا وہ تھا آخری لمحات ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری لمحات، اور اللہ تعالیٰ گواہ ہے کہ اگرچہ میں نے یہ لیکچر خود دیا ہے لیکن یہ ریکارڈنگ کرتے ہوئے بھی جو میں لیکچر سن رہا ہوں ایک عجیب دل کے اوپر اداسی سی چھاتی جا رہی ہے، ایک بہت ہی غمگین یہ واقعات ہیں، بہت ہی غمگین لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واقعات ہیں، تو ہم ضرور آپ کے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ۔ دوستو جیسا کہ میں بیان کر رہا تھا، یہ آخری جو ٹاپک تھا میں نے رکھا آخری لمحات، اور یہ اس کے بارے میں احادیث لگائی یہاں پر اور اس کے بعد یہ آڈیو بھیجی۔ پہلے دوستو یہ جو آج کا جو خاکسار میں لیکچر جو ہے وہ میں کر رہا ہوں، وہ ہوتے ہوتے وہ اس آخری لمحات تک پہنچ گیا ہے جب ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو کر اپنے مالک حقیقی کے پاس جا ملے۔ اس ضمن میں میں نے بعض احادیث بھی لگا دی ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسی حالت میں دیکھا کہ آپ پر نزع کی حالت آ رہی تھی، آپ میرے سینہ پر ٹیک لگائے لیٹے تھے، اس اثنا میں میرے بھائی حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر اندر آئے، ان کے ہاتھ میں مسواک تھی، آپ نے اس کی طرف دیکھا تو مجھے خیال آیا کہ آپ مسواک کی خواہش فرما رہے ہیں۔ یہ ایک لمبا واقعہ ہے لیکن جو اس میں بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ حضرت عائشہ نے یہ فرمایا کہ میں نے مسواک کا سرا دانتوں سے اچھی طرح چبا کر نرم کیا اور اسے اپنے لعاب سے تر کیا، اور پھر تر کرنے کے بعد مسواک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی۔ کیوں؟ اس لیے کہ بیماری کی کمزوری کی وجہ سے وہ جو شدید بخار ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 13-14 دن سے تھا، اس کی وجہ سے بخار کی شدت کی وجہ سے کمزوری اتنی ہو گئی تھی کہ میرے پیارے نبی مسواک کو بھی چبا نہیں سکتے تھے کہ اس کو نرم کر سکے، اتنی زیادہ کمزوری تھی۔ اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی فرماتی ہیں کہ آپ کے پاس پانی کا ایک پیالہ پڑا تھا اور آپ اس میں اپنا ہاتھ ڈالتے اور اسے اپنے منہ پر ملتے تھے، اور ساتھ یہ بھی فرماتے تھے لا الہ الا اللہ انا للموت سکرات انا للموت سکرات، تو ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی توحید کا ذکر بھی فرما رہے تھے میرے پیارے نبی، ساتھ ساتھ یہ بھی فرما رہے تھے کہ موت جو تکلیف سے پر ہے، اور پھر آپ یہ بھی دعا کر رہے تھے، یہ بھی حدیث میں آتا ہے کہ اے اللہ سکرات موت میں میری مدد فرما۔ اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ فرماتی ہیں پھر آپ نے اپنا ہاتھ اوپر اٹھایا اور فرمایا فر رفیق العالی فر رفیق العالی، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہو گئی۔ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ پیارے دوستو میں نے یہاں پہ یہ پھر جو عالم ہیں توصیف رحمان صاحب، ان کی ایک ویڈیو لگائی ہے، انہوں نے یہ واقعہ جو ہے وہ بہت ہی درد کے ساتھ جو ہے وہ سنایا ہے، آپ بھی ضرور اس کو سنیے گا۔ اور اس کے ساتھ خاکسار ایک آدھا اور جو ریفرنسز میں نے لگائے ہیں وہ پڑھ کر اس لیکچر کو ختم کرے گا انشاءاللہ۔ نبی بیماری کی وجہ سے اتنا کمزور کہ نبی کے دانت اس مسواک کو چبا بھی نہ سکے۔ عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے دیکھا نبی مسواک نہیں چبا سکے، میں نے مسواک کو اپنے منہ میں لیا چبایا اور چبا کر کے رسول اللہ کے منہ میں دیا، میرے منہ کا چبا ہوا مسواک محمد کے منہ میں گیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے دوستوں اس دن میں یہ
سنن نسائی کی ایک حدیث خاکسار نے یہاں پہ لگائی ہے. اس میں جو سب سے اوپر یہ جو ایک حدیث ہے, حدیث نمبر 32, اس میں حضرت رقیقہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکڑی کا ایک پیالہ تھا. اس حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پیالہ میں پیشاب کیا کرتے اور اس کو اپنے تخت کے نیچے رکھ لیتے. یہ گویا یہ نیچے انہوں نے اس کی یہ بیان کیا ہے کہ مذکورہ والا حدیث سے معلوم ہوا کہ مکان میں کسی برتن کے اندر پیشاب کرنا درست ہے, لیکن پیشاب کو زیادہ دیر تک برتن میں نہ رکھا جائے. یہ ایک انہوں نے اپنی ایک تفسیر بیان کی ہے سنن نسائی والے نے. اگلی جو حدیث ہے اس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو وصیت فرمائی, حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تشت پیشاب کرنے کے لیے طرف فرمایا تو آپ کا جسم مبارک دوہرا ہو گیا اور آپ کو احساس نہ ہوا, پھر معلوم نہیں کہ آپ نے کس کو وصیت فرمائی. تو اس میں انہوں نے یہ حدیث بیان کی ہے اور گویا یہ بیان کرنے کی کوشش کی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو یہ پیارے دوستوں معذرت خواہ ہوں, کوئی صاحب بار بار مجھے مڈل میں فون کر کے اپنی طرف سے تنگ کرنے کی کوشش کر رہے تھے لگ رہا ہے. بہرحال میں نے یہ حدیث آپ کے سامنے پیش کر دی ہے, آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. میں اب اگلی حدیث لگاتا ہوں. جی پیارے دوستوں یہ ایک اور حدیث ہے, امید ہے مجھے کوئی فون کر کے مڈل میں ڈسٹرب نہیں کرے گا تو میں اس کو صحیح طرح سے بیان بھی کر سکوں گا. یہ ترمذی شریف سے یہ حدیث لی گئی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے, یا آپ نے فرمایا میری گود سے تکیہ لگایا ہوا تھا. آپ نے پیشاب فرمانے کے لیے ایک برتن منگوایا اور اس میں پیشاب فرمایا, پھر کچھ دیر بعد دعا مانگتے مانگتے آپ کا وصال مبارک ہو گیا. تو یہ جو میں یہ حدیث لگانے سے میری غرض یہ تھی کہ جو آخری جو لمحات تھے ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے, آپ نے جس طرح کے حضرت عائشہ نے بیان فرمایا مسواک کی مبارک سے بھی اپنے جو صفائی کی اچھی طرح دندان مبارک کی, اس کے علاوہ جو ہوتا ہے جو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تشت منگوا کر جو حوائج ضروری جو تھی اس سے بھی فارغ ہوئے, اور اس کے بعد دعائیں کرتے ہوئے آپ کا پیارا وجود ہمارے پیارے اللہ کے حضور حاضر ہو گیا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. جی پیارے دوستو ایک خاکسار نے یہ ایک آخری گزارش کے طور پر پھر دوبارہ یہ ہمارے جو عالم ہیں ان کا ایک کلپ لگایا ہے, اس کو سنیں اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو توفیق دے کہ جو دوست ہمارے بارے میں آپ نے دیکھا مختلف گروپوں میں پتہ نہیں کیا کچھ کہتے رہے, ان کو جا کر اب آپ کا یہ فرض ہے کہ جا کر بتلائیں کہ کس طرح ہم نے آرام کے ساتھ بڑی ہی محبت کے ساتھ اپنے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے جو آخری لمحات تھے, آپ کے جو بیماری کے جو 13-14 دن تھے ان کا یہاں پہ ذکر چلا, اور الحمدللہ ہم نے اپنے لیکچر میں جو اعتراضات ہوتے تھے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعض واقعات کے متعلق ہم نے ان کا بھی جواب دینے کی کوشش کی, اور اسی سے آپ لوگوں کو یہ کم از کم یہ تو سوچنا چاہیے کہ اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سچا نہیں مانتے تو ہم کیوں ان کا دفاع کریں گے. بہرحال یہ اس کے ساتھ ہی آج کا لیکچر ختم ہوا. جی پیارے دوستو الحمدللہ اس کے ساتھ ہی آج کا لیکچر ختم ہوا الحمدللہ. دوستو اس سے پہلے کہ لیکچر کو باقاعدہ ہم ختم کریں, کیوں نہ جیسا کہ ہم نے پہلے لیکچر شروع کیا تھا اب دوبارہ انہی پوائنٹس کے اوپر جاتے ہیں. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کی وفات سے پہلے کے حالات نے ہمیں کیا ہی پیارے سبق دیے ہیں، جہاں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ سبق دیا کہ بیماری میں صبر کرنا ہے، وہاں جہاں یہ سبق دیا کہ جو موت کی تکلیف سب سے زیادہ میرے پر آئی ہے، اس لیے اگر تمہارے پر کوئی تکلیف آئے بھی تو میری تکلیف کو یاد کر کے صبر کرنا، وہیں پر کس طرح سے اس بیماری کی وجہ سے نہ صرف صحابہ کو وقت ملا کہ وہ اپنے آپ کو سنبھال سکیں، اہل بیت کو یہ وقت ملا کہ وہ اپنے آپ کو سنبھال سکیں اور اپنے آپ کو تیار کر سکیں اس پاک وجود کی جدائی کے لیے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے ہمیں بے شمار ایسے ایسے سبق اور درس سکھلائے ہیں جو کہ اس کے بغیر ناممکن تھے۔ آخر پر ہم درود شریف کے ساتھ ہی اس درس کو ختم کرتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اس کے ساتھ ہی خاکسار کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔